हमें इस दौर में करना क्या चाहिए? जब अल्लाह ने अपनी कुदरत का एक झलक दिखाया है, तो अब अगर ईमान का एक जर्रा बराबर भी ईमान आदमी के दिल में है ना, तो उसका अंदाज यही होगा कि वो फौरन खुदा की बारगाह में झुक जाए, अल्लाह के आगे सरेंडर हो जाए, अपने किए पर पशेमान हो जाए, अपने किए पर शर्मिंदा हो जाए, गुनाहों से तौबा कर ले और अल्लाह की तरफ रुजू हो जाए। मौला हमसे जो भी गलती हुई उसे माफ़ फरमा दे, हमसे जो भी खताएं हुई उसे माफ़ फरमा दे। और जब बंदा रुजू होता है ना अल्लाह की तरफ, माइल होता है खुदा की तरफ, तो हदीस पाक में आया है कि परवरदिगार आलम मलाए आला के फरिश्तों से कहता है, मेरे इस बंदे को देखो जो मुझसे मांग रहा है और मेरी तरफ माइल हो गया है, इसे मुझे मेरा खौफ कितना कितना इसके दिल में खशियत है कि आज अपने गुनाहों पे अपने किए पर शर्मिंदा हो रहा है। ऐ फरिश्तों गवाह रहना, मैंने इसके सारे गुनाहों को माफ कर दिया। तो अल्लाह ने एक मौका दिया, चांस दिया ना। मैंने कहा ना कि अगर वही मुसीबत एक है, लेकिन काफिर के लिए है तो अजाब है, मोमिन के लिए है तो अल्लाह की तरफ से इताब है, गुनहगार के लिए है तो जलाल है, और अगर नेक और मुत्तकी बंदे के लिए है तो अल्लाह की तरफ से आजमाइश है। मैं सिर्फ एक हदीस सुना दूँ आपको, और उसी हदीस पर आज की गुफ्तगू को मैं रोकना चाहूँगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, जब मैं मेराज में गया तो अल्लाह ने मुझसे पूछा, मुझसे सवाल किया कि महबूब, मैंने तुम्हें जो आखिरी नबी बनाया, क्या तुम्हें इस बात का दुख है, कोई गम है? तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि परवरदिगार मुझे इस बात का कोई गम नहीं। फिर अल्लाह ने दूसरा सवाल किया, मैंने तुम्हारी उम्मत को जो आखिरी उम्मत बनाया, क्या तुम्हारी उम्मत को इस बात का कोई दुख या गम है? तो हमसे तो सरकार ने पूछा भी नहीं, अपनी तरफ से जवाब दे दिया। और क्यों जवाब न दे? इसलिए कि कुरान ने कहा नबी औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम, नबी मोमिनों की जान से ज्यादा मालिक हैं। तो जब वो हमारी जान से ज्यादा हमारे मालिक हैं, तो वो जो चाहे जवाब दे दे। तो अल्लाह के रसूल ने अपनी तरफ से जवाब दिया, या अल्लाह मेरी उम्मत को भी इस बात का कोई गम नहीं। फिर अल्लाह ने फरमाया, जाओ अपनी उम्मत को खुशखबरी सुना देना कि मैंने तुम्हें सबसे आखिरी उम्मत इसलिए बनाया कि दूसरे नबियों की उम्मतें तुम्हारे सामने जलील हो दुनिया में, मगर तुम्हारे बाद कोई दूसरी उम्मत ना आए जिसके सामने तुम्हें जलील होना पड़े। इसलिए मैंने तुम्हें सबसे आखिरी उम्मत बनाया। और फिर महबूब और मुहिब में उम्मत के बख्शने और बख्शाने की बात आई। अल्लाह ने वादा किया, मैं आपकी उम्मत को बख्श दूँ। वादा हो गया ना, अब अल्लाह ने वादा कर लिया। अब जब अल्लाह ने वादा फरमा लिया कि मैं उम्मत को बख्शूंगा, और अल्लाह की एक है सुन्नत और अल्लाह का एक है कानून, कानून और सुन्नत, ये तो है। अब अल्लाह ने महबूब से वादा कर लिया कि बख्शूंगा, मगर अल्लाह की सुन्नत और अल्लाह का कानून क्या है? बख्शिश का दारो मदार नेकियों पर है। बख्शिश का दारो मदार तुम्हारे अच्छे अमाल पर है। अच्छे अमल होंगे तो बख्शूंगा, नेक अमाल होंगे तो बख्शूंगा, या गुनाह कम होंगे तो बख्शूंगा। यही है ना? अगर गुनाह बहुत ज्यादा है तो फिर बख्शने का सवाल नहीं, पहले सजा काटी। एक तरफ महबूब से बख्शिश का वादा है, और एक तरफ ये है कि नेकियां होनी चाहिए, तौबा होनी चाहिए, निदामत होनी चाहिए, शर्मिंदगी होनी चाहिए, अल्लाह की बारगाह में रुजू, ये सब भी इबादत है। अब ये इस जो कुछ दुनिया में चल रहा है, इसे कोई किसी भी एंगल से देखो, मगर मैं जो समझ रहा हूँ वो ये है कि अल्लाह ने, चूंकि हम तो दुनिया में इतने मस्त हो गए थे और इतने मगन हो गए थे, और रात और दिन हाय दुनिया और दुनियादारी में इतने मगन थे कि हमें फुर्सत ही नहीं थी कि हम पलटे अल्लाह की तरफ। हमें टाइम ही नहीं था कि हम अल्लाह का जिक्र करें।
इतना भूल चुके थे और दुनिया में मस्त हो गए थे, लेकिन अल्लाह ने ये मौका हमें ठहरा कर दिया। चूंकि तुम मेरे महबूब की उम्मत हो तो तुम्हारे गुनाह इस कदर तेजी से बढ़ते जा रहे हैं, जितनी तेजी से तुम तरक्की की तरफ जा रहे हो ना, उतनी तेजी से तुम्हारे गुनाह भी बढ़ते जा रहे हैं। इसलिए मैं एक मौका ऐसा दूंगा, इस मौके से अगर तुमने फ़ायदा उठाकर मुझसे तौबा कर ली, मेरी बारगाह में रुजू हो गए, तो यही तुम्हारी नेकियां बरोज़ महशर तुम्हें बख्शने के काम आएगी। हमें इस एंगल से सोचना चाहिए कि अल्लाह ने मौका दिया है कि हम पलटे अल्लाह की तरफ, हम रुजू हो अल्लाह की तरफ। और इसीलिए मैं कहता हूं कि जो इस मौके का भी फायदा ना उठाए तो फिर उसको अपने आखिरी वक्त की खैर मनानी चाहिए, क्योंकि खात्मा ईमान पर हो फिर ये जरूरी नहीं, जो वक्त पे न संभल पाए फिर वो कभी नहीं संभलने वाला है। अल्लाह ने एक मौका दिया और अगर हम संभल गए और इसी संभाले को हमने आखिर तक संभाल लिया तो हमारी दुनिया भी बेहतर होगी और हमारी आखिरत भी बेहतर होगी। ये जरूरी है। देखिए 5 वक्त बड़े प्यार से आवाज दी जा रही थी, कितनी मोहब्बत से पुकारा। अच्छा एक बात बताऊं मैं आपको, अगर मैं अपने घर से खड़े होकर किसी को आवाज दूं तो मेरा घर से आवाज दूंगा ना, मेरा घर है। आप अपने घर से आवाज दे सकते हैं, ऐसा तो हो नहीं सकता मैं आपके घर चढ़ के दूसरे को बुलाऊं। आपके घर से आवाज आएगी तो आपकी आवाज है, मेरे घर से आवाज आएगी तो मेरी आवाज है। मस्जिद किसका घर है? अब वहां से जो निदा दी जाती है, पुकारा जाता है, तो किसकी आवाज है? बुलाया जा रहा है ना, हय्या अलस सलाह, हय्या अलस सलाह, आओ नमाज की तरफ, हय्या अलल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ। तुम क्या समझ रहे हो दुनिया जमा कर लेने में कामयाबी है? तुम क्या समझ रहे हो दौलत का अंबार लगा देने में कामयाबी है? तुम क्या समझ रहे हो तख्तो ताज और हुकूमत वाला हो जाने में कामयाबी है? तुम क्या समझ रहे हो कि तुम जितनी ज्यादा दुनिया कमा लोगे कामयाब हो जाओगे? कामयाबी देना न देना वो हमारे हाथ में है। हम जब कामयाब करना चाहते हैं ना तो यजीद जो तख्त पर बैठा है उसे नाकाम कर देते हैं और गर्दन कटाने वाले हुसैन को कामयाब कर देते हैं। हम जब कामयाब करना चाहते हैं ना तो शीश महल में रहने वाले अकबर को हम मट्टी में मिला देते हैं और अकबर से टक्कर लेने वाले हजरत मुजद्दिद अल्फसानी को हम कामयाब बना देते हैं। हमारी कामयाबी देना हमारे हाथ। आओ कामयाबी की तरफ। ये दुनिया की भाग दौड़ में कामयाबी नहीं है। आज देखिए ना कहाँ कामयाबी है कामयाबी। इसीलिए अल्लाह की तरफ से बड़े प्यार से बुलाया जाता था, मगर हम दुनिया में इतने मगन और मस्त थे, जाना तो दरकिनार, जवाब भी नहीं देते थे, अजान का जवाब भी नहीं देते। आपको मालूम है अजान का जवाब देना कितना जरूरी है, कितना जरूरी है। एक चीज बता दूं मैं आपको, अगर आप कुछ भी कर रहे हैं, दुनिया का कोई भी काम कर रहे हो, लेकिन अगर कुरान पढ़ा जाए तो आप दूसरा काम करोगे तो हराम है। कुरान सुनो, सारा काम छोड़ो, कुरान सुनो। इसलिए कि फैजा कुरियल कुरान फस्तमिउ लहु वांसितू, जब कुरान पढ़ा जाए तो सारे काम छोड़कर कुरान सुनो। इसीलिए कुरान खानी में जब कुरान खानी होती है तो वहां जोर से पढ़ना मना है, क्योंकि सब पढ़ रहे हैं। अगर आप जोर से पढ़ोगे तो फिर उनको रुक कर आपको सुनना पड़ेगा, सुनना वाजिब है। इसीलिए कुरान खामोशी से पढ़ा जाता है। जहाँ इज्तिमाई तौर पर पढ़ा जाए कुरान खानी में तो खामोश रहेगी, ये मसला भी है। अच्छा, जब कुरान पढ़ा जाए तो सब चीजें दुनिया की छोड़ दो, कुरान सुनो, ठीक है ना। लेकिन अजान का इतना बुलंद, इतना बड़ा मर्तबा है कि जब अजान हो, कुरान पढ़ रहे हो तो उसे भी बंद करके अजान का जवाब दो। छोड़ो ना, ये तो मसले की बात है। मैं एक बात बोलता हूँ, अभी आप देख रहे थे ना कुछ दिन पहले, हर छत से आवाज आ रही थी, हर गली से आवाज आ रही थी। क्या आवाज आ रही थी? अजान की ना। क्यों दे रहे थे आप अजान? यही अजान तो मस्जिदों से दी जा रही थी ना, तब आपके कान खड़े नहीं हुए।
یہی اذان مسجدوں سے پکاری جا رہی تھی، تب تو آپ نے پلٹ کے دیکھا تک نہیں، اور آج جب بپتا پڑی تو اپنے گھروں سے اذان دینا شروع کر دیا۔ اس کا مطلب آپ سمجھ رہے ہیں کہ اذان کی اہمیت کیا ہے، اذان کی امپورٹنس کیا ہے۔ اگر یہی سمجھ لیا تو اب یہ سمجھ لینا چاہیے کہ جب اذان کی امپورٹنس اور اذان کا اتنا بلند مرتبہ ہے تو جس کے لیے بلایا جا رہا ہے نماز، تو اس نماز کا مرتبہ کیا ہوگا۔ لیکن ہم اپنی دنیا میں مگن کچھ سجائی نہیں دے رہا تھا۔ مالک ہے، جلال بھی تو آئے گا نا۔ ارے ایک باپ ہوتا ہے نا، باپ اگر وہ بیٹے کو کچھ بولے اور وہ نہ سنے، کہیں انسنی کر کے چلا جائے تو اسے غصہ آتا ہے کہ نہیں۔ آپ بڑے ہیں، اپنے چھوٹے بھائی کو بولیں، یا کوئی چاچا ہو اپنے بھتیجے کو بولے، کوئی بڑا ہو استاد ہو اپنے شاگرد کو اگر کچھ بولے اور وہ انسنی کر کے چلا جائے اور نہ سنے، ایک دن، دو دن، تیسرے دن تو غصہ جلال تو آنے والا ہے۔ اب اللہ نے ایک ہلکا سا جلال بتا دیا، حرم سے لے کر ہر مسجد تک دروازے بند کر دو اسے۔ جب ان پر میرے گھر سے پکار کا ان پر کوئی اثر نہیں ہے، بند کر دو دروازے۔ دیکھتے ہیں اب انہیں کون پناہ دیتا ہے، دیکھتے ہیں اب یہ کس کی بارگاہ میں رجوع ہوتے ہیں، دیکھتے ہیں اب یہ کس کی طرف پلٹتے ہیں۔ حرم کے دروازے بھی بند ہو گئے، اس لیے کہ عربوں کو بھی تو دولت کا نشہ ہے نا، وہ بھی تو ایک عیاش قوم ہے جو قبضہ کیے بیٹھی ہوئی ہے سعودی پہ، حکومت پہ جن کا قبضہ ہے وہ عیاش لوگ ہیں۔ سعودی کا نام اسلام نہیں ہے، اسلام مذہب ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہیں، ہم نے محمد الرسول اللہ کا کلمہ پڑھا ہے، ہم نے سعودی کا کلمہ نہیں پڑھا ہے۔ آج جو ہم کو یہ بتایا جاتا ہے کہ سعودی میں یہ ہو گیا تم بھی کرو، سعودی میں حرم بند ہو گیا تم بھی بند، یہ کیوں ہم کو بتایا جا رہا ہے؟ ہم نے سعودی پہ ہم ایمان تھوڑی لائے، ہم ایمان لائے محمد الرسول اللہ پہ۔ لیکن آج وہی دکھایا جاتا ہے، وہ ہم جانتے ہیں کہ وہ کلمے کی جو مکھوٹا ہے ان کے چہرے پر نقاب ہے وہ کلمے کا ہے، اس لیے وہ سعودی ہیں، اور وہی مکھوٹا اٹھا دو تو اندر سے یہودی ہیں۔ حرم کو بند کر دیا یہودیوں کے کہنے پر، نصرانیوں کے کہنے پر، کفار و مشرکین کے کہنے پر اللہ کا گھر بند۔ یہ کیا بند کر سکتے تھے؟ اصل بات یہ کہ اللہ نے بند کر دیا ان کے لیے اپنے دروازوں کو، اس لیے کہ عرب کی پاک سرزمین پر، عرب کی پاک دھرتی پر جنہوں نے ڈانس بار کھول دیا ہو، جنہوں نے سنیما ہال کی اجازت دے دی ہو، عرب کی پوتر دھرتی پر جنہوں نے دوسرے دھرم کی، یعنی مطلب جو دھرم استھل ہے اس کو بنانے کا پرمیشن دے دیا ہو، اتنے بے غیرت ہو گئے اور اتنے ڈوب چکے ہیں طاقت کے نشے میں اور دولت کے نشے میں کہ انہیں دین، اسلام، شریعت کچھ پتہ نہیں، اور ان کے بکاؤ مفتی بھی وہی فتویٰ دیتے ہیں جو ان کے آقا چاہتے ہیں۔ لہذا اللہ کا جلال ان پر بھی آیا، بند کرو دروازے۔ جب تم نے عرب کی حرمت کو پامال کیا ہے، عرب کی پاک سرزمین کو تم نے گندا کیا ہے اور اسے ناپاک کرنے کی کوشش کی ہے، بند کر دو ان پر دروازے۔ کسی کو حرم میں داخل ہونے کی ضرورت نہیں، اور اپنے ہی نہیں، اپنے محبوب کا در بھی بند کرا دیا، اپنے محبوب کا آستانہ بھی بند کروا دیا۔ جب حرم شریف بند ہوا تو جتنی مسجدیں پورے روئے زمین پر ہیں یہ حرم کی نائب ہی تو ہیں۔ مسجدوں میں بھی دروازے بند ہوئے۔ جب محبوب نے دروازے بند کر دیے، اللہ کے رسول کا دروازہ بند ہو گیا مسجد نبوی کا، تو پھر جتنے بھی نائبین مصطفیٰ ہیں، نائبین رسول ہیں، رسول کے جانشین اور خلیفہ ہیں، چاہے وہ شاہ عالم ہوں، چاہے قطب عالم ہوں، چاہے میرا سید علی داتار ہوں، چاہے خواجہ اجمیری ہوں، چاہے غوث جیلانی، سب نے دروازے بند کر دیے۔ اب اگر ہمارے اندر تھوڑی بھی حمیت باقی ہے اور تھوڑا بھی ایمان کا جذبہ اگر باقی ہے تو ہمیں تڑپ جانا چاہیے کہ اب کون ہے جو ہمیں سہارا دے گا۔
کون ہے جو ہماری دستگیری کرے گا؟ کون ہے جو ہمارے لیے ہاتھ اٹھا کے خدا کی بارگاہ میں دعا کرے گا؟ اس لیے کہ سب نے تو دروازے بھیڑ دیے. ہمیں پلٹ جانا چاہیے اپنے اللہ کی طرف، توبہ کرنی چاہیے، معافی مانگنی چاہیے. مگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج بھی وہی رفتار بے ڈھنگی پرانی تھی، سو اب بھی ہے. آج بھی اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود ہماری آنکھیں نہیں کھل رہی ہیں. آج بھی ہم اسی نشے میں ہیں. آج بھی ہمارے لیے سارے دن برابر ہیں. آج بھی ہم اسی طرح بے عملی اور بدعملی کا شکار ہیں. اس موقع کو غنیمت جان کر ہم فائدہ اٹھانے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں. آج بھی ہماری رفتار وہی ہے جو پہلے سے چلی آ رہی ہے. تو اس کا مطلب اللہ نے مہر لگا دی ہے، اور اللہ جس پر مہر لگا دیتا ہے نا وہ پھر پلٹتا نہیں ہے. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ. اللہ ایسے لوگوں کے دلوں پر اور ان کے سننے پر بھی مہر لگا دیتا ہے اور ان کی آنکھوں پہ پردہ ڈال دیتا ہے، انہیں کچھ سجائی نہیں دے گا. تو جن کے حالات تبدیل نہیں ہوئے سمجھ لو مہر لگ چکی ہے اللہ کی طرف سے. اللہ ان پر رحم فرمائے اور انہیں راہ ہدایت نصیب فرمائے، صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. لیکن آج یہ موقع ہمیں اللہ نے دیا ہے، ہم چاہیں تو پلٹ سکتے ہیں. اسی وجہ سے آج بھی دیکھیے نا، آج بھی پب جی کھیلنے والے کھیل رہے ہیں. آج بھی موبائل پہ جوا کھیلا جا رہا ہے. آج بھی موبائل پر حرام کاریاں ہو رہی ہیں. آج بھی موبائل پر ننگی اور یعنی تصویریں دیکھی جا رہی ہیں. تم پلٹو گے نہیں تو یہی تمہارے لیے جو جلال ہے وہی عذاب بن جائے گا. اللہ نے تمہیں پلٹانے کے لیے تو چانس دیا ہے، اور اگر نہیں پلٹے تو پھر دیتے رہیے اذانیں. نہیں پلٹو گے کرتے رہو دعائیں، نہیں پلٹو گے اٹھک بیٹھک کرتے رہو، کوئی فرق نہیں پڑتا. اس لیے کہ پہلے تمہیں اپنے دل سے ان گناہوں کے ارادوں کو نکالنا پڑے گا جو تم نے اپنے من میں بسا کے رکھا ہے. میں نے اس دن ایک مثال دی تھی، مسئلہ تھا کہ ایک کنویں میں کتا گر گیا. ایک کنویں میں کتا گر گیا. لوگ وہاں کے مفتی صاحب کے پاس آئے اور آنے کے بعد کہا حضور کتا گر گیا، وہ پانی جو ہے کیسے پئیں گے؟ تو مفتی صاحب نے کہا بھائی سارا پانی خالی کرنا پڑے گا، کنواں خالی کر دو، پھر دوبارہ جو نیا پانی آئے گا تو پھر ٹھیک ہے. اب مفتی صاحب نے سمجھا کہ میں نے جو بتایا یہ سمجھ گئے ہوں گے. اب وہ گئے، انہوں نے سارا پانی تو نکال دیا. جب نیا پانی آیا پھر جب پانی کھینچا تو اس میں بھی کتے کا بال آ رہا ہے. پھر آئے مفتی صاحب کے پاس، حضرت ابھی بھی کتے کا بال آ رہا ہے. ارے تم نے پورا کنواں خالی کر دیا، پھر کتے کا بال کیسے آ رہا ہے؟ تم نے دھویا ہوا تھا، پورا کنواں ایک دم صاف کر دیا تھا. ہاں بالکل بالکل پانی ایک دم نکال دیا. اور کتا تو اسی میں ہے. کا زندگی میں پاک نہیں ہوگا جب تک کتا تم باہر نہیں نکالو گے. تو ہمارے دلوں میں، ہمارے سینے میں جو گناہوں کا کتا پڑا ہے، جو پاپ کا کتا ہم نے اپنے اندر ڈال دیا ہے، جو ایک دوسرے کی غیبت کرنا، ایک دوسرے کا بغض، ایک دوسرے سے حسد، کینہ، کپٹ، یہ کتے ہیں. اور ان کتوں کو ہم نے اس کنویں میں ڈال کے رکھا ہے. جب تک اپنے دل کو، اپنے باطن کو ان کتوں سے پاک کر کے پھر اللہ کی طرف نہیں پلٹیں گے، وہاں تک دعائیں قبول نہیں ہوں گی. پہلے اس کتے کو نکالنا ہوگا، تب جا کے پانی پاک ہوتا ہے. اسی لیے قرآن کریم میں جہاں توبہ کرنے کا لفظ آیا ہے نا، تو وہاں اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. اے ایمان والو، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرنا ہو نا تو ایسی توبہ کرو جو نصیحت بن جائے. یہ نہیں کہ ادھر توبہ کیا باہر جا کے پھر وہی کرنے لگے، ادھر آئے سجدہ کیا باہر جا کے پھر وہی حرام کاری شروع ہو گئی.
ایسا کرنے والوں کے لیے تو حدیث پاک میں آیا ہے کہ جو توبہ کرتا ہے پھر گناہ کرتا ہے، توبہ کرتا ہے پھر گناہ کرتا ہے، صبح توبہ کیا شام میں گناہ کرنے لگے، شام میں توبہ کیا صبح گناہ کرنے لگے، تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں ایسا شخص اللہ سے مذاق کرتا ہے، اللہ سے مذاق کر رہے۔ توبہ ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جس گناہ سے تم توبہ کر رہے ہو دوبارہ وہ کبھی نہ کرنے کا ارادہ کرو، تب جا کے وہ توبہ بنتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اور یہ موقع جو اللہ نے ہمیں عنایت کیا ہے، اگرچہ بظاہر مصیبت لگتی ہے، بظاہر ہمیں قید لگتی ہے، بظاہر ہمیں یہ مشکل لمحات معلوم ہوتے ہیں، مگر ہم اللہ کی طرف پلٹ جائیں، اللہ کی لو لگا لیں تو یہی مشکل ہمارے لیے آسانی بن جاتی ہے، یہی صعوبت اور مشکل کی گھڑی ہمارے لیے راحت کی گھڑی بن سکتی ہے اگر ہم اپنے اندر چینجنگ لے آئیں، اپنی سوچ بدل دیں، اپنی وچاردھارا بدل دیں، اور اس موقع کو غنیمت جان کر اپنے گناہوں پہ نادم ہو کر اپنے اللہ سے جڑ جائیں۔ بس یہی مقصد ہے، دنیا میں آنے کا بھی مقصد یہی ہے، دنیا میں پیدا ہونے کا بھی مقصد یہی ہے، شریعت کے آنے کا بھی مقصد یہی ہے، نبیوں کے آنے کا بھی مقصد یہی ہے، تاکہ وہ تمہیں اللہ سے جوڑ دیں۔ داعی اللہ ہیں، اللہ کی طرف بلانے والے ہیں جو نبی ہیں، تو وہ آتے ہی اسی لیے ہیں تاکہ آپ کا رخ اللہ کی طرف پھیر دیں، آپ کی توجہ اللہ کی طرف موڑ دیں۔ اور یہ موقع ہمیں ملا ہے، ہم جتنا زیادہ اللہ کی طرف مڑ جائیں گے ہماری دنیا بھی اتنی بہتر ہوگی اور اللہ تعالیٰ آخرت کو بھی اتنا ہی بہتر فرمائے گا۔ دعا ہے مولا تبارک و تعالیٰ اس مصیبت کی گھڑیوں کو اللہ تعالیٰ آسانی میں بدل دے، اور جو مشکلات میں اس وقت پوری دنیا گرفتار ہے، اپنے حبیب کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں مولا ساری مانو جات کو، ساری انسانیت کو اس بلا سے نجات اور چھٹکارا عطا فرما دے۔ امت مسلمہ، امت مرحومہ پہ اللہ خاص فضل و کرم فرما، ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ جو بھی ہم سے گناہ جانے انجانے میں چھوٹے بڑے سرزد ہوئے مولا، اسے اپنے حبیب کے صدقے میں معاف فرما دے۔ اے مولا ہم تیری طرف رجوع ہوتے ہیں، رجوع ہونا ہمارا کام ہے، پلٹنا ہمارا کام ہے، لیکن اس پر ثابت قدم رکھنا مولا یہ تیری توفیق پر ہے۔ ہمیں توفیق عطا فرما کہ ہم اس پر ہمیشہ ثابت قدم رہیں اور اسی طرح تیرے صراط مستقیم پر چل کر تیری رضا اور خوشنودی کے حقدار بنتے رہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔